अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहरिया टाउन कराची में हम लोग रियल एस्टेट का काम करते हैं और आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि साल 2025 पाकिस्तान में ओवरऑल प्रॉपर्टी के कारोबार के लिए कैसा रहेगा और किस तरह से हमें प्लानिंग करनी चाहिए और किस तरह से हम लोग अपने जो प्रीवियस जो गुज़िश्ता साल गुज़रे हैं उनके तजर्बे को हम किस तरह से यहाँ पे बरोए ला सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा यहाँ बहरिया टाउन से मैं शुरू करता हूँ। ओवरऑल पाकिस्तान की सिचुएशन, जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो काफ़ी बदतर हो गई थी, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता चीज़ें इंशाल्लाह इम्प्रूवमेंट की तरफ हैं। अभी साल 2025 जो है इसके बारे में मैं ये कहूँगा कि ये बाइंग ईयर है ओनली फॉर रेडी प्रॉपर्टीज़। यानी ये पूरा साल आप लोग ये कह सकते हैं कि दिस इज़ द फेवरेट बाइंग टाइम फॉर ओनली फॉर रेडी प्रॉपर्टीज़। यानी हमारे वो हज़रात जो अपनी ज़ात के लिए, अपने एंड यूज़र के लिए ये समझ लें कि जो घर खरीदना चाह रहे हैं, अपार्टमेंट लेना चाह रहे हैं, कोई दुकान, कोई शोरूम, कोई कारोबार के लिए कोई तैयार प्रॉपर्टी ऐसी, या रेंटल इनकम के लिए कोई ऑफिसेज या वर्क स्पेस बाय करना चाह रहे हैं, उनके लिए ये बेहतरीन टाइम है। क्योंकि अभी तकरीबन गुज़िश्ता 2.5-3 सालों से रियल एस्टेट की यानी प्रॉपर्टी मार्केट काफ़ी डाउनफॉल है। ये चीज़ हकीकत है, इससे कोई शख्स भी इनकार नहीं कर सकता कि पाकिस्तान में क्या सिचुएशन है। अभी पॉलिटिकल सिनेरियोज इतने ख़राब हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट और मुख्तलिफ पॉलिटिकल जमातों की जो सिनेरियोज चल रहे हैं वो भी आपके सामने हैं, और ये भी ओवर द नाइट ठीक होने वाले नहीं है। अभी साल 2024 के बारे में मैंने आप लोगों को याद होगा ये कहा था, मेरी काफ़ी वीडियोस भी आई हैं इसके ऊपर। मैंने ये कहा था कि साल 2024 प्लानिंग का साल है। इसमें आप लोग कोई मेजर ट्रांजैक्शंस नहीं कीजिएगा, ना सेलिंग करें ना बाइंग करें, और आप लोग सिर्फ प्लानिंग करें, क्योंकि इस टाइम पे कोई बड़ी कमिटमेंट्स या ओवर कमिटमेंट्स आपको मुस्तकबिल में नुकसान दे सकती हैं। क्योंकि यही वो साल था जो बिल्कुल खामोशी से इस तरह से गुजरा कि जिसमें कोई मेजर ना तो प्रोजेक्ट्स लॉन्च हुए, ना मेजर लोग अपनी कमिटमेंट्स पूरी कर सके, बल्कि ये कह रहे हैं कि एक के बाद एक प्रॉब्लम जो है वो आते गए, कॉम्प्लिकेशंस आती गई। अगर कोई बिल्डर है यानी प्रॉपर्टी कारोबार से ताल्लुक रखने वाला, हर तबका ही परेशान था। वो अगर कोई प्रॉपर्टी में ये कह लें कि रियल स्टेट में कोई हाई राइज कोई प्रोजेक्ट बना रहा था, वो शख्स अपनी जगह परेशान है। अगर कोई रियल एस्टेट ब्रोकर्स थे, एजेंट्स थे, सेल्स एंड मार्केटिंग कंपनीज थे, वो लोग अपनी जगह पे परेशान थे, क्योंकि जब एक कमिटमेंट पूरी नहीं होती तो फिर सीरीज ऑफ कमिटमेंट्स डिस्टर्ब हो जाती हैं, और फिर एंड यूजर यानी कस्टमर, जिन लोगों ने महंगी प्रॉपर्टी खरीदी और कीमतें इम्प्रूव होने की बजाय उल्टा कम हो गई, तो ये वाला फार्मूला भी, उनकी प्लानिंग या वो चीज़ें भी नाकाम हुई। गुज़िश्ता 3-4 सालों की बात कर रहा हूँ। तो इसीलिए मैंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में साल 2024 के बारे में ये कहा था कि साल 2024 सिर्फ प्लानिंग का साल है, सिर्फ ऑब्जर्वेशन का साल है। इसमें आप लोग कोई लंबी चौड़ी यानी कोई ऐसी कमिटमेंट्स ना करें, कोई ऐसी चीज़ें बाइंग ना करें, सेलिंग ना करें, क्योंकि अभी हम लोग क्लियर ही नहीं हैं, या हमारी मार्केट, हमारे हालात अभी क्लियर नहीं है कि अगर हम कोई अपनी प्रॉपर्टी बहुत कम कीमत में बेच देते हैं तो फर्दर अगर खरीदने जाएंगे तो वो बहुत कम कीमत में हमें मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, या लोग मुल्क से बाहर जाने का भी प्लान कर चुके थे। एक बड़ी तादाद में जो लोगों ने वीज़ाज अप्लाई किए, ओवरसीज़ का कैसा रिस्पॉन्स था, ये भी आप सब लोग हर चीज़ को जानते हैं। अच्छा, इंटरेस्ट रेट्स वगैरह कम हुआ, बैंक ने इंटरेस्ट रेट कम किया, ये भी पॉजिटिव साइंस थे। और यहाँ पे कुछ नया कारोबार आया, कुछ नए इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स भी, जैसा सी पैक के प्रोजेक्ट्स को लेके अगर देखें तो कुछ चीज़ें आई। गवादर का एयरपोर्ट भी फंक्शनल हुआ। तो ये कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी हैं इसमें, मलीर एक्सप्रेस वे के अलावा, और यानी बहुत सारी शाहराएँ नई बनी, नए प्रोजेक्ट्स भी आए। लेकिन इसके साथ-साथ, इसके बावजूद मैंने ये कहा कि साल 2024 सिर्फ प्लानिंग का साल है। आज साल 2025 के बारे में मैं एक अपनी राय देना चाहता हूँ। वो राय मेरी ये है कि साल 2025 भरपूर बाइंग का साल है, यानी खरीदने का। और खरीदी क्या चीज़ जाए? सिर्फ 100% रेडी प्रॉपर्टी। क्योंकि ये वो टाइम है साल 2025 के लोग अपना, इन लोगों के सब्र का पैमाना भी लबरेज होके समझ लें कि आखिरी हद तक पहुंचा हुआ है। आज लोग कम से कम कीमत में अपनी प्रॉपर्टी बेचेंगे। खरीदने वालों के लिए ये बेहतरीन टाइम, ये बाइंग फेवरेट ईयर होगा। यानी थ्रू आउट द ईयर लोग इसमें बाइंग करें, सेलिंग ना करें, क्योंकि सेलिंग के लिए जाएंगे तो आपको खातिर खा फेवरेट कीमत नहीं मिलेगी,
اور پھر آئندہ سال 2026 میں 27 میں یا سال 2030 تک جو قیمتوں کا گراف امپروو ہوگا وہ انبلیویبل ہوگا. کیونکہ جب بھی آپ ماضی میں کبھی بھی کرائسس آیا، سال 2005 اٹھا کے دیکھ لیں، سال 2008 تھا، سال 2015 میں جب کرائسس آیا، یہ میں صرف پاکستان کی بات کر رہا ہوں، تو جب بھی کرائسس آیا اس کے بعد جو امپروومنٹ آئی ہے وہ انبلیویبل قسم کی امپروومنٹ آئی ہے. اور بحریہ ٹاؤن کے کیس میں اگر میں بات کرتا ہوں تو بحریہ ٹاؤن تو آج ہر طرح سے چیزوں کو پازیٹیو ڈیولپمنٹ اور چیزیں لے کر بیٹھا ہوا ہے، لیکن بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹی کی قیمتوں کا موازنہ بڑی معذرت کے ساتھ میں آج مجبور ہوں کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ کراچی شہر کی شاید کچی آبادیوں کے برابر ان کی قیمتیں گر چکے ہیں. ٹھیک ہے، آج کراچی شہر کی وہ کالونیز، وہ آبادیاں، وہ محلے جہاں پر پراپر سیوریج کا نظام تک نہیں ہے، پانی کی دستیابی نہیں ہے، ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے، اور وہاں پہ شاید قیمتیں بحریہ ٹاؤن کراچی کے اپارٹمنٹ کے برابر، پلاٹ کے برابر، یا گھروں کے ان کے کرائے بھی ویسے ان گلی محلوں والے کرائے مطلب کم ہیں. صرف وجہ کیا ہے کہ بحریہ ٹاؤن کو جو پریشر گروپس ہیں یا اینٹی بحریہ گروپس ہیں وہ اس طرح سے پھلنے پھولنے نہیں دے رہے یا امپروو نہیں ہونے دے رہے، یا بحریہ ٹاؤن کے اوپر ایک دھبا لگا دیا جاتا ہے اور پوری کمپین سیٹ کی جاتی ہیں کہ یہاں پہ جو لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے. اور ایسا ہوا بھی ہے. آپ لوگوں نے دیکھا کہ سال 2020-21 کے بعد سے مسلسل آج سال 2024 ختم ہونے کو ہے، مسلسل یہ 3 سال کا عرصہ یعنی یہ کہہ لیں کہ ڈاؤن فال کا شکار ہوا ہے. تو میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ آج اگر بحریہ ٹاؤن میں ہر طرح کا انفراسٹرکچر ہے، ہر طرح کی سہولیات ہیں، ہر طرح کی سیفٹی، سیکورٹی، پانی، بجلی اور بیسک فیسلٹیز کے ساتھ آپ لوگوں کو یہاں ساری یہ نیو گروئنگ سٹی ہے. اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں جو فاسٹسٹ گروئنگ سٹی ہے دیٹ از بحریہ ٹاؤن کراچی. اب یہ لوگ کہتے ہیں کہ کراچی سے تو یہ ہٹ کے ہے تو اس کے ساتھ کراچی کا نام بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس سے بھی آگے 20 کلومیٹر دور تک یا 40 کلومیٹر دور تک بھی لوگ اپنی سوسائٹی لانچ کر کے اس کو کہتے ہیں کہ یہ کراچی کے اندر ہے. تو پھر بحریہ ٹاؤن کا کیا قصور ہے؟ صرف بحریہ ٹاؤن کے کسی بھی ایک چھوٹے سے عمل کو زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. ہاں، ماضی میں جو بحریہ ٹاؤن نے غلطیاں کی، جو باؤنڈری وال سے باہر پلاٹ چلے گئے، اوور سیلنگ تھی، فائلز تھیں، گھر بنائے گھر نہیں ملے، اپارٹمنٹس لوگوں کو نہیں ملے، لیکن اس کی پھر جماعت اسلامی انوالو ہوئی یا لوگوں نے سٹرائکس کی، لوگوں نے جو پروٹیسٹ وغیرہ کی، اس کے نتیجے میں بہت سارے لوگوں کو کمپنسیٹ کر کے ریفنڈ، ریپلیسمنٹ آف پراپرٹی، ایڈجسٹمنٹ یا دوسری لوکیشنز پر ایڈجسٹ کرنا، ایسی بہت ساری چیزیں ہوئیں. لیکن آج بھی میرا خیال ہے کہ چند ایک لوگ ایسے رہ گئے جن لوگوں نے ابھی بھی اپنی یعنی جو پراپرٹیز ہیں اس کو بحریہ ٹاؤن کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے کہیں نہ کہیں ایڈجسٹمنٹ نہیں لی ابھی تک. آئی ڈونٹ نو فار واٹ دے آر ویٹنگ. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جو لوگ اپنا فیصلہ کرنے میں لیٹ ہیں ان لوگوں کو چاہیے کہ اپنا فیصلہ بر وقت کر لیں. ابھی بھی ٹائم ہے کہ کہیں نہ کہیں اپنی پراپرٹی لے سکتے ہیں، یعنی کوئی ایڈجسٹمنٹ کے ذریعے، ریپلیسمنٹ کے ذریعے ابھی بھی ٹائم ہے کہ آپ لوگوں کو پراپرٹی مل جائے گی. آج سال 2025 کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں آج وہ جو مارکیٹ کریش تھی، مارکیٹ میں قیمتیں کم تھیں، یا وہ یعنی جو ٹف ٹائم تھا، کمپلیکیشنز والا ٹائم تھا، پرابلمیٹک ٹائم تھا، وہ اس کا دورانیہ کافی بڑھ چکا ہے. اب کوئی کاروباری لوگ ہوں، ایک عام عوام الناس سے لوگ ہوں، یا کسی بھی طبقہ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، وہ اتنے لمبے دورانیے کو افورڈ نہیں کر سکتے. کوئی بھی ملک افورڈ نہیں کر سکتا، کوئی بھی گورنمنٹ، کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ادارے ہوں، اتنے لمبے کریشز کو، اتنے لمبے ڈاؤن فال کے عرصے کو، دورانیے کو افورڈ نہیں کر سکتے. کیونکہ انٹرنیشنل اگر آپ ایکسپوئر میں دیکھیں، وہاں بھی کہیں نہ کہیں پاکستان کو ایز اے نیشن، ایز اے کنٹری، ایز اے اسٹیٹ اپنی بقا رکھنی ہے. اور وہ بقا رکھنے کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہماری اسٹیبلشمنٹ، گورنمنٹ، یہ جو ادارے ہیں وہ پوری جان لگا دیں گے. اور آئندہ آنے والے سال، میں سال 2025 کی بات ونس اگین نہیں کر رہا کہ سال 2025 میں کوئی میجر چینجز آنے والی ہیں. سال 2025 بھی سال 2024، سال 2023 اور سال 2022 کی طرح پلاننگ میں چیزوں کو بہتر کرتے ہوئے اور اپنی بقا کی جنگ لڑتے ہوئے یا پولیٹیکل سینیریوز کی گتھم گتھا ہوتے ہوئے آپ لوگ دیکھتے رہیں گے. لیکن ان سب چیزوں کے پیرلل اور ان سب چیزوں کے باوجود سال 2025 بائنگ ایئر ہوگا. یہ پورے کا پورا سال
بائنگ فیوریٹ ٹائم ہوگا ہمارے ان خریداروں کے لیے جو اپنی ذات کے لیے کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، گھر ہو، اپارٹمنٹ ہو، ولا ہو، کمرشل پراپرٹیز ہوں، ریزیڈینشیل ہوں، کیونکہ اس کے بعد جو ایمنسٹی اسکیمز آئیں گی، جو جس طرح سے ریٹس کا گراف، قیمتوں کا گراف ملٹیپلائی ہوگا، بڑھے گا، تو وہ چیزیں پھر جو ہے وہ انبلیویبل قسم کی ڈیولپمنٹ اور ریٹس میں چینجز، اور پھر آپ کی انویسٹمنٹ بھی ملٹیپلائی ہوتی ہوئی آپ لوگ دیکھیں گے. کیونکہ آج ابھی ملیر ایکسپریس وے جو ہے سال 2025 میں ایک میجر فیکٹر کہ یہ والا صرف ملیر ایکسپریس وے کھلے گا تو اس سے آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح سے میجر چینج آنا ہے. اور اس کے بعد جو ابھی رفیق کرکٹ اسٹیڈیم ہے اور دیگر ان کے پاس کمرشل ایریاز ہیں جس کی ایکٹیویٹی اگر یہ کامیابی سے کر جاتے ہیں بیریا ٹاؤن، تو پھر دیکھیے گا کہ کس طرح سے چیزیں انشاءاللہ ملٹیپلائی ہوتی ہیں. مزید انفارمیشن کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا. سال 2025 کے بارے میں میری جو رائے ہے، اگر آپ کی رائے اس سے مختلف ہو تو ضرور کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجیے گا تاکہ مجھے بھی سیکھنے کا موقع ملے، اور فردر انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں. تھینک یو سو مچ.